تمام روحانی امراض اور مسائل کے حل کے لیے پیر محمود الحسن توحیدی چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ وحدہ، والصلاۃ والسلام علی من لا نبی بعدہ ولا رسول بعدہ ولا معصوم بعدہ، اما بعد، محترم بھائیوں اور بہنوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کچھ لوگ یہ سوال کرتے ہیں کہ ہم خواب کے اندر اپنے والدین سے ملاقات کرنے چاہتے ہیں، یا فلاں بزرگ سے، یا اکابر سے، یعنی یہ عمل آپ کسی کے لیے بھی کر سکتے ہیں، انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کے علاوہ یہ عمل آپ کسی کے لیے بھی کر سکتے ہیں۔ حضرات انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام اور خاص طور پر حضور خاتم النبیین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی زیارت کا اور عمل ہے، ان کے علاوہ آپ امتیوں کے اندر کسی بھی بڑی سے بڑی ہستی سے ملاقات کے لیے، خواب میں ملاقات کے لیے، زیارت کے لیے، والدین سے، اپنے مشائخ سے، اساتذہ سے، اپنے بڑوں سے، شوہر اپنی بیوی کے لیے، بیوی اپنے شوہر کے لیے، اپنے بچوں سے ملاقات کے لیے، یہ عمل آپ کسی کے لیے بھی کر سکتے ہیں جس سے آپ خواب میں بات کرنا چاہیں، خواب میں ملاقات کرنا چاہیں، یا جس کو آپ خواب میں دیکھنا چاہیں، اس کے لیے یہ عمل آپ کر سکتے ہیں۔ عمل کیا ہے؟ آپ نے عشاء کی نماز کے بعد دو رکعت نماز صلاۃ الحاجت پڑھنی ہے، اس کے بعد آپ نے 11 بار پڑھنا ہے سورہ اخلاص کو، اس کے بعد آپ نے سورۃ تکاثر پڑھنی ہے، الحاکم التکاثر حتی زرتم المقابر، اس کو آپ نے 41 بار پڑھنا ہے بسم اللہ کے ساتھ، آخر پہ آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے 11 بار۔ اس کو پڑھنے کے بعد آپ نے اس کا ارسال ثواب جن سے آپ ملاقات کرنے چاہتے ہیں ان کو، ان کی روح کو ارسال ثواب آپ نے ہدیہ کرنا ہے۔ اور ایک بات ذہن میں رہے کہ یہ عمل صرف فوت شدہ کے لیے کیا جاتا ہے، زندوں کے لیے نہیں، کہ کوئی زندہ ہے، دور ہے، اس سے آپ کی ملاقات نہیں ہو سکتی، جو دنیا سے جا چکے ہیں، عالم ارواح والے نہیں، جو آئے ہیں ان کے لیے، اور جو موجود ہیں ان کے لیے بھی نہیں، یعنی جو آنے کے بعد جا چکے ہیں، عالم برزخ کے اندر ہیں، چاہے وہ کسی بھی جگہ ہے، اعلیٰ علیین میں ہے یا اللہ ما فرمائے سجین میں ہے، کسی بھی جگہ ہے، ان کو آپ نے ان کی روح کو اس کا ارسال ثواب ہدیہ کرنا ہے، اور پھر دعا کرنی ہے۔ چند دنوں کے اندر اندر آپ کا یہ عمل جو ہے، جیسے ہی اس میں تاثیر اور برکت پیدا ہوگی اور آپ کو اس کا رزلٹ ملے گا اور آپ کی مراد پوری ہوگی۔ یہ بہت مجرب عمل ہے، بعض لوگوں کو 2-4 دن کے اندر اس کا رزلٹ ملتا ہے، کام پورا ہوتا ہے مقصد، بعض کو مہینہ 20 دن بھی لگ جاتے ہیں۔ اس کو آپ یقین سے کنٹینیو جاری رکھیں جب تک آپ اپنے مقصد کو نہیں پا لیتے۔ بہت مجرب اور طاقتور ترین اور تجارب الصالحین میں سے یہ عمل ہے، یہ آپ کو بتایا، بہت سارے لوگ اس عمل کے بارے میں ہم سے سوال کر رہے تھے، تو ہم نے کہا کہ اس کے اوپر بھی آپ کو ایک ویڈیو بنا کے اس کی اجازت بھی دے دیں۔ ہمارے تمام اعمال کی سب کو عام اجازت ہے، خاص اجازت کے لیے آپ اپنا نام وغیرہ کمنٹس میں لکھ دیا کریں، اور اسم اعظم کی دعا میں شامل ہونے کے لیے اپنا نام اور مسئلہ لکھ دیا کریں۔ اللہ رب العزت تمام بیماروں کو شفائے کاملہ جل مستمرہ عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔